بالکل ڈاٹیا مجھے محبوب تے درود شریف جو نظر پیش کرے ان کے جلدی مدینے کی حاضری نصیب فرما جکو ہاستے پڑے ان کے دیر سا مدینہ دکھڑ جا بلتا صلی اللہ علیہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں
ہے بیٹا ہی سرکار پاکے آستان مشدہ عاشق علی شاہ نانے رسول اللہ کے قدم میں میرا دیدی پائے سائیں جے کرندہ میں تھو جے اللہ جی ذات جو نصبہ محمد جی میں ملے یہ جوا تکیہ سبحان اللہ کا بیا مجھے مرشد دستگیر سنے کہ امبر سائیں فرمائے عبدالقادر جیلانی متے کو تیتے چڑھ بنے مکھے بہار لے دے تمکھر کے بہاری جا گھر کے بہاری جا دستگیر سنے متے چڑھیا امبر سائیں وڑی کے کم مکار میں لگی ہوئی پیارا دوستو کچھ ٹیم میں گزی رو امبر سائیں کم مکار میں فارغ دی کرے چھڑ کے عبدالقادر ایڈی گال نہ ہے ڈاٹا ہاتھ مدے کرے گالا عبدالقادر چھتو کرے چھتو کرے چھتو کرے امن سائے بیٹو پھنچتا ہاتھ میں دسا تو دا مکہ باگ میں حاجی کابندلہ شریف کے دفاف تھا امبر سائے فرمائیو چھتو کرے امبر سائے مکہ پاکے میں بیٹھو آیا جبل ماں نظر اپار ورم ماں نظر اپار بھیتر ماں نظر اپار مکہ پاکے میں نسان تو حاجی کا پتلا شریف کے دواف تکر امبر سائے فرمائیو عبدالقادر عبدالقادر خبردار خبردار اللہ جے گجھے میں حتر لے بچہ دکر امبر سائے اللہ دی ذات جو قسم ماں سجی دلیہ کے یہ دفتہ مجھا مریدہ تو سجھے لانے جی جکے تجھے ماہ اتر قادر سے جلانی سجھے اوپر جی جکے تجھا تو مکہ سجھے کر جکر مر پک رہی ہے تابتر عبدالعادر عادر حتم مکہ کرے تھک جی در پیانی میں نے تھک جی پیان لاتا حلینی لاتا حلینی ہاں جو پہیا بٹھانے کیا تو صحیح سبحان اللہ یہ نیتے لکھارے جو بیٹی دستگیرہ تانا جو سبحان اللہ اللہ نبی جو دشمن سفان سیبو علی جو دشمن سفان سیبو ہت مت کر جے کر سنڈ مجھائی وہ دستگیرہ جو دشمن دشمن دستگیر جو صفان سیبو چھوٹا مولا جی تسمار مار مولا جی حدمتے حدمتے حدمتے
دادی مولا جی تسمارا مدنیت سر قربان کبو اللہ مدنیت آخری مصرہ تے کر سکی مجھے ایڈا نارے کتا جا مرشد مدینہ میرا دی نہیں پائی مرشد عاشق علی شاہ کم باچا جو مرشد عاشق علی شاہ کم باچا جو آمین.